हेलो हेलो कौन? This call is now being recorded. आतर हुसैन साहब बोल रहे हैं? कौन साहब बोल रहा है? मैं मोहम्मद जफर इकबाल बात कर रहा हूँ। कहाँ से बोल रहे हैं? मुरादाबाद यूपी। बोलो। आपसे बात करनी थी। दिन में करना, रात ज्यादा हुई। दिन में किस टाइम करोगे? 8 बजे। 8 बजे। किस टॉपिक पे गुफ्तगू करोगे आप? देवबंदी काफिर है तुम्हारे साथ है? तबाग़ीत अरवा काफिर हैं अपने कुफरिया इबारात की बुनियाद पर। और समानीन अरबा और वो 8 के बारे में क्या कहोगे? जिन्होंने देवबंदी के पीछे नमाज पढ़ी, मलिकुल उलमा जफरुद्दीन बिहारी रहमतुल्लाह अलैह, मेरी बात सुनिए। मौलाना सुलेमान भागलपुरी। मेरी बात सुनिए। हाँ। नमाज पढ़ने वालों के हुक्म के ताल्लुक से बाद में बात होगी, पहले उनके कुफ्र के ताल्लुक से बात होगी। आप उनका दिफा करते हो? हम गलत बात का दिफा नहीं करते। नहीं, कोई ने गलत लिखा है तो आप उन्हें काफिर मानिए। तो फिर तुम हुसैन मंसूर हल्लाज रहमतुल्लाह अलैह को वली क्यों मानते हो? उन पर भी तो कुफ्र का फतवा था। किसे? हजरत हुसैन मंसूर हल्लाज रहमतुल्लाह अलैह। आप जो है आवाज जो है आपकी साफ नहीं आ पा रही है, आप अपनी आवाज साफ निकालिए। हजरत हुसैन मंसूर हल्लाज रहमतुल्लाह अलैह पर भी कुफ्र का फतवा लगा था, उन्हें क्या मानते हैं? देखिए, यहाँ किसी और शख्सियत के ताल्लुक से गुफ्तगू नहीं होगी। तो कुफ्र का फतवा तो उन पर भी था, बड़े बड़े वलियों आलिमों ने लगाया था। उन पर आप बात करना चाहें तो उन पर ही बात कर सकते हैं, मगर उन पर बात बाद में होगी। नहीं, आप जो है ये बताओ, मेरी बात सुनिए। नहीं, कुफ्र का तो फतवा था हुसैन मंसूर हल्लाज। मेरी बात सुनिए। मैं आपका जो है इस ताल्लुक से मनफी या इस बात में जवाब नहीं दूंगा। मैं जिस टॉपिक पे या जिस मौजू पे गुफ्तगू करूंगा उस पर आप गुफ्तगू कर सकते हैं। आप किसी एक मौजू पे बिल्कुल बिल्कुल करना। ये बताइए, तबाग़ीत अरबा और जो उनको मुसलमान माने वो क्या है? वहाबिया दयाबना। हाँ। जो अशरफ अली थानवी, कासिम अली ननौतवी, रशीद अहमद गंगोही, खलील अहमद अम्बेडवी, हाँ, ये चारों को आप काफिर मानते हैं या नहीं? और तुम कारून मिल्लत मिर्जा इंजीनियर को क्या मानते हो? मिर्जा इंजीनियर? मिर्जा अली इंजीनियर को क्या मानते हो? मिर्जा इंजीनियर या मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी? मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का वो काफिर है? मिर्जा अली इंजीनियर। मिर्जा अली इंजीनियर के जो उसके नजरियात हैं, एतकाद हैं, तो वो लिखवा करके लाएं आप। उसका मशहूर है, कौन है? दुनिया भर में मशहूर है। कौन है ये वैसे मिर्जा अली इंजीनियर? कौन है ये? चलो खैर, नहीं जानते तो क्या करें। ये कोई आलिम है? कौन है ये? जाहिल लोगों को। और हजरत अल्लामा ताहिरुल कादरी साहब को क्या मानते हो? कौन ताहिरुल कादरी? मिनहाजुल कुरान जिनका चलता है। उन पे उलमाए किराम के फतावा हैं। क्या है, काफिर है कि मुसलमान है? उनके ताल्लुक से गुफ्तगू नहीं करनी है हमें। अगर उनके ताल्लुक से आप गुफ्तगू करना चाहें तो वो तो तबाग़ीत अरबा जिन्हें कहते हो उन्हें मानते हो। मेरी बात सुनिए। अगर आप डॉक्टर ताहिरुल कादरी के ताल्लुक से गुफ्तगू करना चाहें तो उनके ऊपर गुफ्तगू कर लीजिए। अल्लामा ताहिरुल कादरी पे करो, मुसलमान है, मोमिन है, इमाम अहले सुन्नत है, ताईदार उनके इमाम अहले सुन्नत कोई ऐसी बनना है? इमाम अहले सुन्नत आला हजरत अजीमुल बरकत, जबलुल इस्तिकामत, कंजुल करामत, अशा इमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी अलैहि रहमतु व रिजवान है। वो है तहारत। और सुनो, अशरफ अली थानवी और ये चारों, इन चारों में से आप इनका दिफा करते हैं या इन्हें काफिर मानते हैं या नहीं? और जो इन्हें मुसलमान माने तो उसे आप क्या मानोगे? मन शक्का फी अज़ाबिही व कुफ्रिही।
जैसे आप अभी कहाँ से बोल रहे हैं? वहीं फकद पर कफर, नहीं, आप कहाँ से बोल रहे हैं अभी? मुरादाबाद से। अब काजी शहर मुरादाबाद हजरत मौलाना मासूम साहब जो है, इन्हें चारों को मानते हैं मुसलमान। अब उन्हें क्या मानोगे? अगर इनकी कुफरिया इबारात पर और इनकी वो सब कुफरिया जानते हैं। अकाइद पर वो सब मुब्तला जानते हैं। होकर के वो सब जानते अगर हैं। उनको काफिर न माने तो मन शक्का फी अज़ाबिही व कुफ्रिही वो तो फकद कफर। सब मानते हैं, सब जानते हैं क्या क्या लिखा क्या नहीं, वो से जानते हैं। तो मन शक्का फी अज़ाबिही व कुफ्रिही फकद कफर। तो क्या हुए वो काजी मासूम साहब? फकद कफर। तो उसका तर्जुमा भी तो करो यार, जो उसके कुफ्र में और उसके अजाब में शक करे फकद कफर, वो उसने कुफ्र कर लिया। यानी काजी मासूम साहब आपके हिसाब से काफिर हो गए। काजी मासूम हो या कोई और काजी हो, इसमें हम किसी का नामजद नहीं कर सकते। अगर कोई भी हो तो डर क्यों रहा? यार, डर कौन रहा है? जब आप पढ़िए, फतावा रज़विया शरीफ पढ़िए और फतावा ताजु शरिया पढ़िए, फतावा मुफ्ती आजम हिंद पढ़िए, और जो और फतावा जाते हैं, फतावा बहरुल उलूम है और दीगर जो फतावा हैं वो पढ़िए। उसमें क्या हुक्म बयान किया उलमाए कराम ने, फुकाए कराम ने। ताईदार मारेरा वकार अहले सुन्नत सैयद सित्तैन हैदर मियां साहब, वो तो जो है कि अलग ही चलते हैं, फिर मसले की हालत पर तो नारा नहीं लगाते वो। तो हमें उनसे क्या बहस करनी है? हमें उनसे कोई बहस थोड़ी करनी है। सैयद तो है ना, हज़रत वहीं से मुरीद हुए, वो कह रहे थे हज़रत मेरे पीर भाई। हमें उन पे कलाम थोड़ी करना है, हम आपसे गुफ्तगू करना चाह रहे हैं सिर्फ इन चारों के बारे में। तो वकार अहले सुन्नत पे भी तो बात होगी। वकार अहले सुन्नत पे एक अलग नशिस्त रख लीजिए। सैयद सित्तैन हैदर मियां साहब बहुत जबरदस्त शख्सियत है जमाने की। जबरदस्त शख्सियत है। आपके नजरिए में वो क्या है क्या नहीं है, हमारा क्या नजरिया है, हमारे नजरिए में क्या है क्या नहीं। नायब आला हजरत मौलाना तौकीर रजा खान साहब रहमतुल्लाह अलैह, उन्हें क्या मानते हो? मौलाना तौकीर रजा साहब क़िबला मद्दज़िल्लहुल आली, वो शहजादे रिहाने मिल्लत हैं, नबीर आला हजरत हैं, नायब आला हजरत हैं। नाइब आला हजरत, हाँ कह सकते हैं, क्योंकि नयाबत में तो कुछ न कुछ, आला हजरत में तो बहुत इल्म का एक समंदर थे आला हजरत, तो नयाबत में तो कुछ न कुछ हाथ लगा ही है उनके। बिल्कुल सुल्तानुल मुजाहिदीन है। मुजाहिद भी हैं वो, हाँ मर्द मुजाहिद आदमी है, मर्द कलंदर है वो। बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं बेशक हजरत तौकीर रजा खान साहब। हाँ, अच्छा काम है हजरत का। ताईदार अहले सुन्नत पीर सैयद सकलैन मियां रहमतुल्लाह अलैह। ये अलकाब जो आप बोलते हैं हर किसी के बारे में, कहाँ से लाते हैं आप छाट के? ये नहीं, ताईदार तो थे अहले सुन्नत के, सब मानते थे। नहीं, एक बात बताइए, असल में ना आप जो ये जो है आपके खुद साख्ता अलकाब होते हैं। अच्छा। आदमी जो है उसको वही कहो, आप क्यों इतना बड़ा चढ़ा करके? मैं किसी एक के बारे में नहीं बोल रहा हूँ, बल्कि मौलाना के लिए मुफ्ती यूनुस साहब मुफ्ती आजम रामपुर, जो नौजवानों में मुफ्ती आजम है, रामपुर के मुफ्ती आजम रामपुर, सेकंड मुफ्ती। मैं नहीं जानता। रतनपुर के गुलशन बगदाद में पढ़ाते हैं, रामपुर में। मुफ्ती यूनुस साहब रतनपुरी। अच्छा, बहुत बड़े मुफ्ती हैं जमाने के अंदर। हाँ, तो पहले नंबर तो मुफ्ती महबूब साहब का है, मुफ्ती आजम रामपुर तो मुफ्ती महबूब साहब है, दूसरे नंबर पे मुफ्ती काजी शरा हजरत सैयद शाहिद अली मियाँ साहब क़िबला थे। अब उनके बाद जो है सैयद फैजान मियाँ साहिब हैं। वो उनके मुकाबले नहीं है साहब, मुफ्ती यूनुस साहब के मुकाबले नहीं। मैं तकाबुल नहीं कर सकता, और मैं इसलिए उनको नहीं मान सकते हम कि जामे अज़हर में सुलह कुल्लियों में पढ़ के आए देवबंदियों के साथ। देखिए, मैं जो है, जब तक उसका खुलासा नहीं करेंगे ना कि मैंने देवबंदी से हाथ नहीं मिलाया या उनके पीछे नमाज नहीं पढ़ी, जुमा भी नहीं पढ़ा। अच्छा, एक बात बताइए, आप देवबंदियों को बुरा भी नहीं मानते हैं, आप देवबंदियों को राह हक पर भी मानते हैं, और फिर उनके पास जो जिसका उठना बैठना है उसे आप गलत भी मानते हैं। पहले तो आप अपने नजरियात जो है ये साफ सुथरे करिए और बताइए आपका नजरिया क्या है, देवबंदियों के अकायद के बारे में आपका क्या मानना है। फिर देवबंदियों बात नहीं मानते, उनकी जो सही बात वो मानते हैं।
یہی صحیح بات کون سی ہوتی ہے؟ ایک بات جیسے درود شریف پڑھتے ہیں اور درود السلام پڑھتے ہیں. ایک بات بتائیے، کیا حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کی اللہ کے رسول کو آخری نبی مانتے ہیں، حیات النبی مانتے ہیں، چاروں خلفاء کو مانتے ہیں. قاسم علی ننوتوی نے آخر یہ بتائیے، قاسم ننوتوی نے مانے خاتم النبیین میں انحراف کیا کہ نہیں کیا؟ تحریف ہے کہ نہیں ہے اس کی؟ وہ تو انہوں نے سمجھایا ہے مثال دے کر کہ اگر کیا سمجھایا ہے؟ اگر بالفرض اگر شرطی ہے، بالفرض بھی شرطی ہے، تسلیم کر لو کہ بعد زمانے نبوی کوئی نبی پیدا ہو جائے. اچھا، یہ نہیں کہا کہ نبی پیدا ہوگا، یہ نہیں کہا نبی پیدا ہوگا. آپ نے اصول فقہ کی کتابیں پڑھی ہیں؟ نہیں، یہ بتاؤ کیا انہوں نے یہ لکھا کہ نبی پیدا ہوگا؟ میری بات سنیے، آپ نے اصول فقہ کی کتاب پڑھی ہے نہیں پڑھی ہے؟ تمام دیوبند والوں نے پڑھی ہیں، ہم نے نہیں، آپ نے پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی ہے؟ ہم نے بھی پڑھا سکا. صریح، کنایہ، مجاز، خاص، عام، استعارہ ہوتا ہے، پڑھا آپ نے؟ استعارہ سے مستعار ہوتا ہے کہ کبھی یہ بتائیے استعارہ کسے کہتے ہیں؟ حدیث شریف میں استعارہ بھی ہوتا ہے نا. میری بات سنیے، صریح کی تعریف آپ نے پڑھی ہوگی، مجاز کی تعریف آپ نے پڑھی ہوگی. صریح تو صریح کفر ہو کھلا ہوا، مجاز مانے صریح کفر کی بات نہیں ہے، صریح کی تعریف آپ نے پڑھی ہے. صریح جو صراحت کے ساتھ میں، ہاں، صراحت کے ساتھ میں. تو یہ جو خاتم النبیین ہے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، تو یہ خاتم النبیین جو لفظ ہے یہ کیا ہے؟ یہ تو صریح ہے، کنایا ہے، مجاز ہے، سب دیوبند والے مانتے ہیں، عبارت النص ہے، اشارت النص ہے، اقتضاء النص ہے، دلالت النص ہے. سب مانتے ہیں دیوبند والے. وہ جو اللہ کے رسول کو آخری نبی مانے خاتم النبیین کا انکار کیا ہے قاسم ننوتوی نے. جو اللہ کے رسول کو آخری نبی نہ مانے وہ مسلمان نہیں ہے. سب کا عقیدہ ہے دیوبند والوں کا، ندوے والوں کا، سب کا عقیدہ ہے. تو پھر مانیے نا قاسم کو. فاضل بریلوی نے کہا کہ آنے دو یا ڈبو دو، اب تو تمہاری جانب کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دیے ہیں. تو کیا یہ مطلب نکالو گے کہ ایسا کیوں کہا کہ ڈبو دو؟ کیا اللہ کے رسول ڈبوئیں گے امتیوں کو؟ میری بات آنے دو یا ڈبو دو، اب تو تمہاری جانب. میری بات سنیے آپ، یہ کیوں کہا مانے خاتم النبیین کا ڈبو دو کیوں کہا شعر میں؟ مانے خاتم النبیین کا انکار کیا کہ نہیں کیا؟ اعلیٰ حضرت نے آنے دو یا ڈبو دو کیوں کہا؟ نہیں، یہی کہنا تھا آنے دو آنے دو آنے دو کہنا تھا شعر میں، یہ ڈبو دو کیوں کہا شعر میں؟ دیکھو میری بات سنیے، اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے اگر آپ کو فتاوی میں یا ان کی کتب میں کسی عبارت میں اگر آپ کو کہیں کوئی ایسا لگتا ہے کہ یہاں غلطی ہے اور اس پہ آپ بحث کرنا چاہیں تو اس پہ بحث کریے، وہ ایک الگ چیز ہے، الگ موضوع. اچھا، کوئی یہ لکھتا ہے کہ غوث کے بغیر زمین و آسمان قائم نہیں. میری بات سنیے، غوث کے بغیر میری بات سنیے. تو کیا آدم علیہ السلام کو آپ غوث مانتے ہو؟ ان سے پہلے کہ آسمان زمین قائم نہیں تھے؟ اچھا، یہ بات نے لکھا سطح 105 میں کہ بغیر غوث کے زمین و آسمان قائم نہیں رہ سکتے. یہ قرآن کے خلاف ہے. اللہ فرماتا ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا، بے شک زمین و آسمان کا نظام اللہ تھامے ہوئے ہے. اچھا، آدم علیہ السلام موت کون دیتا ہے؟ آدم علیہ السلام کے پیدا ہونے سے موت کون دیتا ہے؟ موت اللہ نے زمین آسمان قائم کیا تھا کہ موت کون دیتا ہے یہ بتائیے. سب کو معلوم ہے اللہ ہی کے حکم سے موت آتی ہے. کس کی کون دیتا ہے؟ اللہ ہی کے حکم سے آتی ہے. اللہ کے حکم سے آتی ہے. اور قرآن کریم کی آیت کریمہ سے اگر میں بیان کر دوں کہ موت جو ہے حضرت اسرائیل علیہ السلام دیتے ہیں، وہ تو اللہ کے حکم سے نہیں. یہ بتائیے، ایک آیت کریمہ میں یہ ہے کہ موت جو ہے ملک الموت دیتے ہیں، اور ایک آیت کریمہ میں یہ ہے کہ موت جو ہے اللہ رب العزت کی طرف سے. موت روح نکالتے ہیں، روح نکالتے ہیں. چلو یہی مان لیجیے روح نکالتے ہیں. ہاں، روح نکالتے ہیں. الروح فدا کا فضل ہر کا یک شولا دیگر برزن عشقا، ہے کہ نہیں؟ ارے روح نکالتے ہیں. ہاں، یہ مانتے ہیں آپ روح نکالتے ہیں. تو کیا حقیقی روح نکالنے والے وہی ہیں؟ دیکھو اللہ نے ان کو نظام عطا فرمایا ہے روح نکال. جیسا نظام اللہ رب العزت نے حقیقی مالک خالق سب کچھ
رب کائنات کی ذات ہے. یہ آپ ایسے دیوبندی اور وہابی والے اعتراض جو گڑھتے ہیں نا، یہ سارے اعتراض جو ہے وہابی اور دیوبندیوں نے کب کے گڑے اور گڑ لیے، اور انہوں نے جو ہے ان پہ مناظرے بھی کیے، اور انہیں جو ہے شکست عظیم بھی نہ ملی ہے. یہ ایسے اعتراض مت گڑیے. حقیقی خالق مالک رب کائنات کی ذات ہے، مگر اس نے نظام بنایا ہے، دنیا کو کریٹ کیا ہے، ہر کسی کو الگ الگ عہدے، الگ الگ درجات عطا فرمائے ہیں. اچھا، کوئی اگر یہ ترجمہ کرتا ہے، موت دینے والا اللہ رب العزت ہے، مگر سورہ فتح میری بات سنیے، حقیقی موت دینے والا اللہ رب العزت ہی ہے، حقیقی روح قبض کرنے والا اللہ رب العزت ہی ہے، مگر مجازی کون ہے جسے اللہ رب العزت نے حکم دیا ہے، وہ حضرت ملک الموت ہیں. تو ایسے ہی اللہ رب العزت نے غوث اغواث ہوئے، اقطاب ہوئے، اوتاد ہوئے، اولیاء ہوئے، ائمہ ہوئے، انہیں الگ الگ مقام اللہ رب العزت نے دیے. سب چیز کا مالک اللہ رب العزت ہی ہے، مگر وہ مجازی مالک ہیں، اللہ نے بنایا ہے، اللہ نے عطا کیا ہے. اچھا، کوئی ترجمہ اگر سورہ فتح کی پہلی آیت کا یوں کرتا ہے، انا فتح لک فتح مبینہ، دیکھیے میری بات سنیے، ہم نے فیصلہ کر دیا کہ تیرے واسطے سری فیصلہ تا معاف کرے اللہ تیرے اگلے اور پچھلے گناہ. تو کیا میری بات سنیے، کفر کا فتویٰ لگا ہوا ہے؟ آپ میری بات سنیے، بتاؤ. آپ نہیں ترجمے پہ بتاؤ پہلے، کس کا کفر کا فتویٰ ہے اس پہ آپ یہ بتائیے. نہیں یہ بتاؤ کہ کسی نے ترجمہ ایسے کیا، ہم نے فیصلہ کر دیا تیرے میری واسطے بات سری فیصلہ تا معاف کرے اللہ تیرے اگلے اور پچھلے گناہ. میری بات احسان ہو چلاوے تجھ کو سیدھی راہ. میری بات سنیے، آپ جو ہے مجھے ادھر ادھر بھٹکانے کی کوشش مت کرو. تو اس ترجمے پر آپ کیا مانتے ہیں، صحیح ہے ترجمہ یا نہیں؟ اس سے بحث نہیں ہے. ترجمہ وہ صحیح، وہ ترجمہ سب سے اچھا ہے جو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے ٹھیک ہے، لیکن کوئی نے اگر ایسے کر دیا ظاہر میں، میں آپ کو بتا رہا ہوں نا ترجمہ کون سا ظاہر ہے. بتا دیا ہے تو کیا حکم ہے بتاؤ. اس کا حکم ہم بعد میں بتائیں گے، اس کے حکم پہ بات کرنی ہے تو الگ بات کریے. آپ یہ بتائیے، اشرف علی پہ بحث کرو گے، قاسم پہ بحث کرو گے، رشید کے کفر پہ بحث کرو گے، خلیل کے کفر پہ بحث کرو گے، ترجمے بھی آئیں گے سب. نہ ترجمے آئیں گے، وہ بات کی بات ہے، مگر صرف ان میں سے کس پہ بحث کریں گے؟ چاروں پہ تو ہو نہیں سکتی، طویل بحث ہے. دیکھو غلطیاں طویل ہوگی، یہ ہم مانتے غلطیاں ہوئی ہیں انسان سے. نہیں غلطی، کر لی تھانوی میری بات سنیے، رجوع کر لیا حفظ الایمان کی عبادت. اچھا آپ جو یہ بات کہتے ہیں انہوں نے رجوع کر لیا، انہوں نے توبہ کر لی، ختم. کہاں کی توبہ؟ آپ کے سامنے کی انہوں نے. اسماعیل دہلوی صاحب نے عدالت کے سامنے توبہ کی تھی. عدالت نے کہا کہ ہم اسماعیل دہلوی کو کافر نہیں کہیں گے، ان کی توبہ ہم تک آ چکی ہے. کوئی کہتا ہے تو منع نہیں کریں گے، ہم نہیں کہیں گے کافر. دیکھا ان سے کون پہنچائی توبہ. کیا ان کے سامنے اسماعیل دہلوی نے توبہ کی تھی؟ اسماعیل دہلوی کیا، یہ بتائیے، جیسے اسماعیل دہلوی کی توبہ کے بارے میں اس وقت جو شہرت ہوئی ہوگی اور جو خبر موصول ہوئی ہوگی، آپ یہ بتائیے باب کفر میں کتنا احتیاط کیا جاتا ہے؟ باب کفر میں کتنا احتیاط کیا جاتا ہے؟ کفر لزومی ہوتا ہے، التزامی ہوتا ہے، مستلزم، بہت ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں. نہیں، احتیاط کتنا کیا جاتا ہے؟ آدمی ایک دم کفر کا فتویٰ تھوڑی لگائے گا. کیا اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے ان پہ ایک دم ہی کفر کا فتویٰ لگا دیتا؟ کیا خطوط نہیں بھیجے تھے اعلیٰ حضرت نے ان کے پاس؟ 6 مہینے اتنے سال تک انہیں سمجھایا تھا. 6 مہینے تک کفر کا فتویٰ نہیں لگایا تھا. کوئی کہتا ہے 6 سال نہیں، بہت زیادہ سال کی بات کریے تو اب اندازہ لگاؤ آپ کیسے کافر کہتے ہو. آپ لوگ تو 6 سیکنڈ میں کافر کہتے یار. علماء کرام نے کفر کا فتویٰ لگا دیا تو اب ہمیں کہاں حاجت رہی؟ انہوں نے تصدیق کی اور ان کی بات حرمین شریفین سے وہ فتویٰ، حرمین شریفین سے اس کی تصدیق اور تائید ہے. ہاں تو انہوں نے کفر کا فتویٰ نہیں لگایا نا. کنہوں نے؟ اعلیٰ حضرت نے. یار کفر کا فتویٰ لگایا نہیں انہوں نے. حرمین شریفین سے لائے تھے، اسام الحرمین لائے تھے. ارے مگر کفر کا فتویٰ تو لگا کہ نہیں لگا؟ مگر تعجب دیوبندیوں سے فتویٰ کیوں لے کے آئے؟ وہاں تو سب وہابی ہیں. کہاں؟ عرب میں. ارے مولانا آپ جانتے نہیں ہو، وہ اعلیٰ حضرت کے زمانے کی بات ہے، آج کے زمانے کی بات تھوڑی ہے. تو جب مسلمان تھے اب اس وقت یہ بتائیے حرمین شریفین پر قابض کون لوگ تھے؟ وہ وہاں کے تھے یا ترکی کے تھے؟ جب مسلمان تھے اب کافر ہو گئے ایک دم تختہ پلٹ. نہیں، بات ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ تختہ پلٹ ہوا کیا ہوا. یہ بتائیے کہ اس وقت وہاں جو رہنے والے لوگ تھے بہت بڑے بڑے جید عالم تھے. اچھا ان کے پوتے تو موجود ہوں گے نا، ان سے تو تصدیق کراؤ.
اچھا ایک بات یہ بتائیے، جب کیا اظہری میں پڑپوتے تھے حالات کے، تو کیا ان 33 فتویٰ دینے والے کے پوتے پڑپوتے عرب میں نہیں ہوں گے؟ پوتے ہوں سب گے، کے نسل سب ہوگی ان لاولد کی۔ تھے کہ سب کے سب لاولد دنیا سے چلے گئے؟ علامہ اسماعیل تھے، اور امام اسماعیل نبہانی رحمۃ اللہ علیہ تو بڑے عالم اور تھے، امام شافعیہ اور بہت اچھا یہ عالم تھے وہاں۔ حضرت ضیاء الدین مدنی رحمۃ اللہ علیہ 40 سال کہتے رہے وہاں پر مدینہ شریف میں، بغیر جمعہ پڑھے رہے، 40 سال جمعہ نہیں پڑھا تھا انہوں نے وہاں۔ اچھا آپ یہ بتائیے، میں آپ سے ذرا تھوڑی سی سیریسلی بات کرنا چاہتا ہوں۔ میں آپ کو جو ہے اچھی طریقے سے جانتا ہوں، ہاں بہت اچھی طریقے سے میں آپ کو جانتا ہوں، مگر مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ آپ بہت اچھے آدمی تھے، مگر یہ آپ کے اندر بگڑاؤ کیوں پیدا ہو رہا ہے؟ کیا بگڑا ہوا ہے؟ دیکھیے میں آپ کو بہت اچھی طریقے سے جانتا ہوں، آنکھیں بند کر کے کافر کہہ دیتے تھے حالات۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آنکھیں بند کر کے کافر کہتے تھے، مگر جن کا کفر واضح ہوا، جن کا کفر صراحت کے ساتھ اچھا جیسے ثابت ہے، طبقی ارباب کہتے ہیں ان چاروں کا کفر جو جان کر انہیں کافر نہ مانے، جو جان کر کافر نہ مانے وہ کافر ہے، یہی تو کہتے ہیں نا آپ؟ ہاں یہی ہے۔ اچھا اگر جو ان چاروں کا کفر نہیں جانتا، نہ انہیں پتا ہے کیا لکھے گا، وہ تو مسلمان ہے نا؟ اس کے بارے میں فتویٰ لیجئے۔ ارے پھر آپ یہی تو کہہ رہے ہو جو ان چاروں کا کفر جان کر انہیں صحیح مانے وہ کافر ہے، تو اب جو ان چاروں کا کفر ہی نہیں جانتا ہو، جیسے نہ تقلید ایمان پڑھی، نہ صراط مستقیم پڑھی، نہ حفظ الایمان، تو وہ تو مسلمان ہے۔ ان کے اوپر کفر کا حکم عائد نہیں کیا جائے گا تو مسلمان تو مانو گے؟ ان کے اوپر ایک دم کفر کا حکم عائد نہیں کیا جا سکتا۔ تو مسلمان تو مانیں گے نا؟ اب میں آپ سے جو ہے میری ذرا آپ اس سے سیریسلی ہو کر بات سن لیجیے۔ نہیں یہ بتاؤ، آپ یہ تو کہہ رہا ہو کہ جو ان چاروں کی باتوں کو جان کر انہیں مسلمان مانے گا وہ کافر ہے، جو ان چاروں کی باتوں کو جانتے نہیں ہے وہ تو مسلمان ہے۔ آپ بحث سے ہٹ کے بات کریے، بحث مت کریے، اب میں آپ سے بحث نہیں کر رہا، صحیح ہے؟ میں آپ سے سیریسلی بات کرنا چاہتا ہوں۔ یہ تو بتاؤ جو ان چاروں کی باتوں کو نہیں جانتا وہ تو مسلمان ہے۔ اچھا آپ یہ بتائیے کہ آپ نے یہ کام شروع کیوں کیا ہے؟ آپ کو کس نے مشورہ دیا، یا آپ کے دماغ میں یہ ایسے فطور آئے کہاں سے؟ ارے دیکھو اپن یہ چاہتے ہیں کہ احتیاط سے کسی کے بارے میں قدم رکھو، احتیاط سے۔ چلو یہ بتائیے طباقیت اربع کے بارے میں تو کفر ثابت ہے۔ اگر وہ تو فتویٰ لگایا وہ تو حساب احمد میں ہے، وہ جانے وہ کام دے دیں۔ جیسے امام احمد ابن حنبل نے یزید کو کافر کہا، تو آپ یزید کو کافر کیوں نہیں مانتے؟ جب اعلیٰ حضرت نے کہا ہے کہ ہم یزید کو کافر نہیں کہیں گے، ہمارے امام نے نہیں کہا، تو کیوں ایک امام کی بات مان رہے ایک کی نہیں مان رہے؟ وہ بھی تو شریعت کے امام تھے نا، امام احمد ابن حنبل۔ تقلید کس کی بات؟ شریعت کسی کی جائے گی؟ ارے تقلید کسی کی کرو، کیا یہ مطلب ہے کہ جس کی تقلید کی جائے گی؟ نہیں، تقلید جس کی کر رہے ہیں مان لو، کیا وہ اس کی ہر بات ماننا فرض ہے؟ امام احمد نے جب کافر کہا ہے تو سوچ سمجھ کے تو کافر کہا ہوگا۔ ایک بات بتاؤں میں آپ کو، شاہ زینی والا مکی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابو طالب کو مسلمان امام شافعی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ پہلے کے ہیں، یہ امام اعظم رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ۔ تو اس سے کیا مطلب؟ اس سے مطلب کیوں نہیں ہے؟ کیا تحقیقات ان کے پاس بعد میں پہنچی ہیں؟ کیا امام احمد بن حنبل نے بغیر تحقیق کے فتویٰ کفر کا دیا ہے؟ کہا اتنے بڑے امام ایسے ہی فتویٰ دے دیں گے کافر ہونے کا؟ اچھا ایک بات یہ بتائیے، آپ بتاؤ، امام احمد بن حنبل آنکھیں بند کر کے یزید کو کافر کہہ دیتے ہیں؟ ایک بات نہیں، میں نے یہ کب کہہ دیا؟ آپ یہ بات بتائیے۔ اچھا اگر میں نے کہ مفتی غلام محمد ناگپوری پر کفر کا فتویٰ لگایا تو کیا آنکھیں بند کر کے لگایا؟ کچھ سوچ کے تو لگایا ہوگا کفر کا فتویٰ؟ میری بات سنیے۔ نہیں، مفتی غلام محمد ناگپوری کا نام سنا ہوگا، خلیفہ مفتی اعظم ہند، سنا ہے میں نے۔ بڑے عالم تھے، ان کو کیسے کافر مان لیں؟ ہم تھوڑی مانتے کافر۔ اب آپ مانتے ہو کافر مفتی غلام محمد ناگپوری کو؟ میں یہاں دیوبندی کی باتیں کر رہا ہوں۔ نہیں، مفتی غلام محمد ناگپوری کو آپ مسلمان تو مانتے ہیں نا؟ میں یہاں وہابیہ کی باتیں کر رہا ہوں۔ ارے تو جن پر کفر کا فتویٰ ہے انہیں آپ کافر نہیں مانتے نا، مفتی غلام محمد ناگپوری پر؟ میں نے ان کے بارے میں کفر کا فتویٰ، مفسر اعظم ہند حضرت مولانا قاری ظہیر الدین امام اسماعیل حبیب مسجد ممبئی علماء کونسل میں بیٹھنے سے ان پر گمراہیت کا فتویٰ لگایا محدث کبیر نے، تو جامع ازہر میں جو بیٹھ کے آ رہا 4 سال اس پر کون سا فتویٰ لگنا چاہیے؟
جب وہ چند منٹ بیٹھ جائیں وہاں پر تو گمراہیت کا بس بات. جو جامعہ میں 4 سال کھا رہا ہے پی رہا ہے بیٹھا ہے وہاں نمازیں پڑھ کے آ رہا ہے اس پر کون سا فتویٰ لگے گا؟ جامعہ ازہر علماء کونسل کا طرز ایک ہی ہے. جیسے جامعہ ازہر ہے ویسے علماء کونسل ہے. سب ساتھ بیٹھتے تھے علماء کونسل میں دیوبندی بریلوی اہل حدیث. وہاں کے علماء دیوبندی ہیں کیا؟ ارے سب کے سب وہی ٹوٹل 99% 98% سب پہلے کھڑے ہوتے ہیں. جامعہ مصر میں سب پہلے کھڑے ہوتے ہیں. انگوٹھا چومتے نہیں ہیں یا غوث المدد کہتے نہیں ہیں. جنہیں آپ تواغیت اربع کہتے ہیں انہیں کافر کہتے نہیں ہیں. چاروں کو سب کو مسلمان مانتے ہیں. دیوبند آپ ایک فتویٰ نہیں بتا سکتے دیوبند والوں کے خلاف جامعہ ازہر کا. امام حرم کو مسلمان مانتے ہیں. مسجد نبوی کے امام کو مسلمان مانتے ہیں. تو جامعہ ازہر جانا تجدید ایمان کے مطابق یعنی فتح رضیہ کے حساب سے تجدید ایمان لازم آ جائے گا جامعہ ازہر جانے والوں پر اہل بریلی کا. تو آپ مانتے ہیں کہ فتح رضیہ کی بات کو؟ نہیں یہ کیوں نہیں مانتے؟ جو جامعہ ازہر جا رہے ہیں مفتی فیضان رضا صاحب گئے تھے. یہ تجدید ایمان کیا کیا انہوں نے جامعہ ازہر جانے کے بعد؟ یہ کہا کہ میں نے وہاں کسی کے پیچھے نماز نہیں پڑھی یا پڑھی تھی تو اب میں تجدید ایمان کرتا ہوں یا میں گیا تھا تو. آپ کا وہ حساب ہے میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو. نہیں آپ ذرا گہرائی سے سوچو کہ آج ہمارے اوپر کیا حالات ہیں. سنبل میں دیکھو کیا ہوا. 5 مسلمان بھائی مر گئے اور اجمیر شریف میں بھی سروے ہو رہا ہے. تمہیں معلوم ہے یہ کیا ہو رہا ہے؟ ہمیں سب مسلمان سمجھ رہے ہیں اور ہم ایک دوسرے کو کافر سمجھنے میں لگے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا تم دیوبندی بن جاؤ. میں نہیں کہہ رہا دیوبندی بن جاؤ یا ان کے پیچھے نماز پڑھو. مت پڑھو ان کے پیچھے نماز الگ پڑھو. لیکن ایک دم اتنی کشیدگی اختیار مت کرو کہ ہماری کمزوری ان کو نظر آئے کہ یہ تو ایک دوسرے کو کافر سمجھ رہے ہیں. اس چیز کا تو آپ خیال کریے اور آپ سوچیے کہ سنبل کے حالات کیسے ہیں, مسلمانوں کے حالات کیسے ہیں. اجمیر شریف کا سروے آ چکا ہے. افسوس کی بات ہے کہ نہیں کہ خواجہ افسوس تمہیں کہاں ہو رہا ہے؟ تمہیں افسوس ہے؟ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ تمہیں افسوس ہے؟ ہوگا تو کچھ بھی نہیں. افسوس ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوگا. وہ تو ہندوستان کے آپ کو افسوس ہے اس چیز کا؟ ہندوستان کی ایک ایسی شخصیت ہے سب مانتے ہیں دیوبندی بریلوی اہل حدیث. اہل حدیث نہیں مانتے. وہ جانے بھاڑ میں جاوے. اہل حدیث کہاں مانتے دیوبندی؟ ارے دیوبندی تو جاتے ہیں وہاں. ارشد مدنی صاحب ہیں, شیخ العرب. جانے سے کیا ہو رہا ہے؟ حسین احمد مدنی صاحب ہیں. جانے سے کیا ہو رہا ہے؟ کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ انہوں نے جو ہے درگاہوں کی اور ہمارے بزرگان دین کی پھر کل کو یہ بھی کہو کہ حج کو جانے سے کیا ہو رہا ہے. یہ بھی کہہ دو کہ حج کو جانے سے کیا ہو رہا ہے. نہیں یہ بتائیے. نہیں کل کو یہ بھی کہہ دو حج کو جانے سے کیا ہو رہا ہے. یہ بھی کہہ سکتے ہو. ہاں جس کے دل میں ایمان نہیں ہے, تصدیق قلب نہیں ہے اور جو مسلمان نہیں ہے اس کے حج کو جانے سے کچھ نہیں ہوگا. وہ جائے گا ہی کہا ہے. جب ایمان نہیں ہوگا تو جائے گا ہی کیوں؟ کیا کرنے جائے گا وہاں جب ایمان ہی نہیں ہے؟ تم نام رکھ لو اپنا. نہیں یا تو پھر آپ عالم الغیب ہو. نہیں جانے کے لیے یہ کافی ہے نام رکھ لو. آپ عالم الغیب ہو کہ وہ اجمیر شریف دیوبندی کیوں کافر نہیں جاتے ہیں ایسے جاتے ہیں وہاں. کافر نہیں جا رہے ہیں وہاں. قرآن میں یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور. اللہ جانتا ہے خیانت کرنے والوں کو جو سینوں میں پوشیدہ ہے. تو آپ کیسے جانتے ہو؟ جب اللہ کہہ رہا میں جانتا ہوں تو آپ کافر نہیں جا رہے ہیں وہاں. آپ کے وہ کافروں کی بات الگ ہے. ارشد مدنی صاحب جاتے ہیں تو آپ نے اس پر کہا تھا وہ کلمہ پڑھنے والے ہیں. ارشد مدنی عالم ہے نہیں. یہ بتائیے. نہیں یہ بتاؤ آپ کا دلوں کے حالات جانتے ہو یا آپ عالم الغیب ہو؟ یہ کہہ دو کہ ہاں میں عالم الغیب ہوں, یا تو آپ یہ کہہ دو ہاں میں بھی عالم الغیب ہوں. کیا آپ کو اس چیز کا علم نہیں ہے کہ وہابی اور دیوبندیوں نے عالم الغیب ہو کہ امام حرم کو آپ یہ جانتے ہو کہ مسلمان نہیں ہے, غوث اعظم امام مسلمان نہیں ہے, وہ دیوبندی. تم غریب نواز کو مانتے ہو نہیں مانتے؟ یہ بتائیے. آپ نے کیا ایک ایک کا دل ٹٹول رکھا ہے. ایک ایک دیوبندی کا, ایک ایک نسبندی کا, ایک ایک اہل حدیث کا. یا آپ کے پاس ایسا کوئی تھرما میٹر ہے کہ آپ نہیں سے دیکھے بتا دو گے مراد آباد سے کہ بمبئی کے میں کتنے کافر ہیں, دلی میں کتنے کافر ہیں؟ تو آپ شاہی جامع مسجد کے امام کو بھی کافر مانو گے. اس نے امام حرم سے نماز پڑھوائی دلی میں. امام بخاری نے نماز پڑھوائی دلی کی جامع مسجد میں. ابھی امام حرم آئے تھے. اچھا آپ میں تو پھر پورے دلی میں جتنے لوگوں نے نماز پڑھی وہ کافر ہو گئے. چابی بھر جاتی ہے کہ آپ کے اس میں؟ تو پورے مفتی مکرم صاحب کے پیچھے جتنے نماز پڑھنا شاہی مسجد میں وہ بھی آپ کے ساتھ مسلمان نہیں. وہ صلح کلی ہیں. مفتی مکرم صاحب صلح کلی سب کو مسلمان مانتے ہیں. دیوبندیوں کو مسلمان. میری بات سنیے. آپ میری بات سنو گے؟ نہیں بتاؤ. نہیں آپ یہ بتاؤ
آپ میری بات تو سنیے. جامع ازہر میں جو پڑھتا ہے وہ مسلمان ہے کہ نہیں؟ میری بات تو سنیے آپ میری بات سنیے. ایمانداری سے دیانت داری سے نہیں، خیانت داری سے نہیں، ایمانداری سے دیانت داری. ویسے آپ ولی بن سکتے ہو، بس شرط ہے کہ آپ سب کو مسلمان سمجھو اور حلال روزی کھاؤ. میری بات سنیے، آپ ولی بن جاؤ گے انشاءاللہ. میری بات سنیے. ولایت دینا اللہ رب العزت کے دستے قدرت میں، جسے چاہے ولایت دے دے. میں ولی بنا رہا ہوں یہ تھوڑی کہا میں نے، کہا ولی بن جاؤ گے انشاءاللہ. وہ تو اللہ رب العزت کے دستے قدرت میں. میں بھی تو یہ کہہ رہا ہوں سب کو مسلمان ماننا پڑے گا. جب تک کسی جو حضور کی شان میں گستاخی کرے گا میں اسے مسلمان کیسے مان لوں گا؟ کافر ہے. ہم بھی تو کہہ رہے ہیں نہیں تو جب تھوڑی کہہ رہا ہے کہ سب کو ایسے کو مسلمان مانو جو گستاخی کرے تو کافر. کون کہہ رہا ہے؟ ایک بات میں دیانت داری سے ایک بات بتائیے، ایمانداری سے. دیکھو میری بات سنیے، دیانت داری سے ایک بات بتائیے. میں آپ سے بہت سنجیدگی سے گفتگو کر رہا ہوں. یہ بتائیے کہ ہمارے بزرگوں کی عزت و عظمت سے انہوں نے کھلواڑ کیا کہ نہیں کیا وہابیوں نے؟ آپ یہ بتائیے. دونوں طرف سے ہوئی ہیں صاحب، نہیں دونوں طرف سے. اعلیٰ حضرت نے کسی بزرگ کی گستاخی کی ہے؟ بھیٹ والے بریلی والوں کو نہیں مان رہے سنی مسلمان. نہیں، ارے اس چیز پہ بحث نہیں چل رہی ہے. غریب نواز علیہ رحمت و رضوان کی بارگاہ کے بارے میں، غوث اعظم کی بارگاہ کے بارے میں اعلیٰ حضرت نے کیا مقام بتایا ہے؟ حضرت تطہیر احمد صاحب کو کیا سب سنی مانتے ہیں؟ کتنے بڑے قابل عالم حضرت تطہیر احمد صاحب، کیا سب سنی ان سے متفق ہیں؟ سنی ہے وہ؟ نہیں، سب سنی متفق ہیں کیا ان سے؟ متفق کس چیز کے اعتبار سے؟ آدمی کبھی اس کی ذات کے اعتبار سے متفق نہیں ہوتا ہے، کسی قول کے اعتبار سے متفق نہیں ہوتا ہے. سب سے کوئی متفق ہوتا ہے کیا؟ یہ قاسم القاضی صاحب ہیں اور مفتی ذوالفقار نعیمی کاشی پور میں، کیا یہ دونوں آپس میں متفق ہیں؟ ایک اشرفی ایک رضوی ہے. دیکھیے آپ کہاں کی بات کرتے ہیں، کیا بات لے کر کے آتے ہیں؟ یہ بتاؤ، وہ قاسم القاضی صاحب مدنی صاحب کو مانتے ہیں، ان کے خلیفہ ہیں، اور مدنی صاحب نے جب ذبیحہ جائز بتایا دیوبند والے کا تو یہ ذوالفقار صاحب خلاف نہیں ہوئے جب انتخاب سلطان المرادرین امام اہل سنت انتخاب عالم قدیری کے بیٹے کو خلافت دی مدنی صاحب نے؟ تو امام اہل سنت ہے وہ انتخاب قدیری. ارے اعلیٰ حضرت کی شان میں شعر کہے نا کہ مسئلہ کے امام اہل سنت ہے. آپ نے اس کی کتاب پڑھی ہے ایک حرف ندا یا نبی لکھی ہے نا نواز شریف کی؟ یا نبی پڑھی ہے آپ نے اور کتاب نہیں پڑھی ہے جس میں اس نے اعلیٰ حضرت کی شان میں گستاخیاں کی ہیں؟ میزائل انتخاب نہیں لکھی اعلیٰ حضرت کے دفاع میں؟ مسائل اعلیٰ کی دفاع کیے تھے میزائل انتخاب کتاب لکھ کر انہوں نے، کہ جو تعزیہ داری کرنا، ڈھول بجانا حرام ہے. میرے جاننے کے بعد فاتحہ میں برقی سموسے ہوں، کباب ہوں، کچوڑی پکوڑی جو لکھا تھا نا انہوں نے، سموسے بریانی ہو وغیرہ وغیرہ، تو اس کی انہوں نے دفاع کیا میزائل انتخاب میں. دیوبندیوں کی جواب میں کہا تھا کہ نہیں بتا؟ اچھا آپ یہ بتائیے، آپ سنی تو مانتے ہو نا انتخاب عالم قدیر کو؟ چلو امام اہل سنت سنی تو تھے، اعلیٰ حضرت علیہ رحمت و رضوان انتخاب عالم قدیر کو سنی تو مانتے ہو نا آپ؟ میرے سوال کا جواب دیجیے. چلو آپ سنی بھی نہیں مان رہے، مسلمان تو مانتے ہو یار. میرے سوال کا جواب دیجیے، آپ کے سوال کا جواب مل جائے گا. جیسے عالم کو آپ یہ تو کہو کہ ہاں میں مسلمان مانتا ہوں، اتنا کہ میرے سوال میں آپ کا جواب بھی ہے. آپ کا جواب بھی سنیے تو کھل کے کہو کہ ہاں میں انتخاب عالم قدیری کو یہ میں کھل کے بتا رہا ہوں. سنیے تو گول مول بات نہیں ہوگی. نہیں سنیے بنو، یہ صلح کلیت نہیں چلے گی میرے سامنے. سنیے تو صلح کلیت تو آپ کے اندر صلح کلیت کا لبادہ صلح کلیت کی آمیزش آپ کے اندر ہو رہی ہے. صلح کلیت بن رہے ہو آپ کے اندر صلح کلیت آمیزش کر رہی ہے. صلح کلی نہیں ہو تو کہو انتخاب کو میں یہ مانتا ہوں، مسلمان یا کافر دو میں سے. اعلیٰ حضرت علیہ رحمت و رضوان کو کوئی شخص اگر مسلمان نہ مانے تو وہ بتاؤ آپ کے نظریے میں کیا ہے؟ وہ کہا اس کے بارے میں بتاؤ، کس نے کہا ہے؟ نہیں آپ بتائیے کیا نظریہ ہے اس کے بارے میں. ڈر کیوں رہو؟ اگر انتخاب عالم نے کہا تو کہو. انتخاب عالم قدیری؟ ہاں آپ بتائیے. اب نہیں کیا مانتے ہو؟ آپ کافر مانتے ہو مسلمان؟ آپ بتائیے انتخاب عالم قدیری ہو یا کوئی اور ہو، وہ اعلیٰ حضرت کو مسلمان نہ مانے. تاجدار اہل سنت مانتے ہیں، سلطان المناظرین مانتے ہیں. ہم نہیں مانتے. تو کیا مانتے ہو، کافر یا مسلمان؟ ایک بات ہم نہیں مانتے ہیں. کچھ تو مانتے ہو. ہم نہیں مانتے ہیں. ان کے اوپر اگر آپ بحث کرو گے تو ان کے اوپر بھی بحث کر لیں گے ہم. ارے نہ تو آپ کافر کہہ رہے ہیں نہ مسلمان. وہ تو ہم بتائیں گے نا جب بحث کرو گے تو. آپ کچھ تو بتانا پڑے گا آپ کو.
ना एक चीज पे टॉपिक पे बहस रखो आप, और कम से कम 3-4 घंटे दो हमें बात करने के लिए। बात करिए तब पता लगेगा आपको। अच्छा, जामे अजहर वो इमाम हरम को आप क्या मानते हो, मस्जिद नबवी के इमाम को? इमाम हरम का अकीदा क्या है? वो तो आप भी बताओ। हम तो मुसलमान मानते हैं, अहले सुन्नत के इमाम है, इमाम अहले सुन्नत है, हनफी मजहब के, वो हम्बली मजहब के। इमाम वहाँ के जो सहाबा इमाम किराम की औलाद वहाँ मौजूद है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की औलाद मौजूद है, सैयद मौजूद है वहाँ। तो क्या सहाबा किराम की औलाद में क्या कोई काफिर नहीं हो सकता? क्या आला हज़रत की औलाद में कोई काफिर नहीं हो सकता? ये किसने मना किया? किसने किया मना किया आपसे? तो बता, अभी कोई है? जी, अभी कोई है उनकी औलाद में काफिर? मेरे नजरिए में तो कोई नहीं है। तो फिर सहाबा किराम की औलाद में कैसे मान रहे हो आप काफिर? नहीं, मैंने इस चीज का इनकार थोड़ी किया है किसी की औलाद में काफिर कोई किसी की औलाद में काफिर हो सकता है कि अंबिया की औलाद में काफिर नहीं हुए? नहीं, अभी सहाबा किराम की औलाद में कौन काफिर है आप बताओ। मैंने तयक्कुन के साथ तो बिल्कुल नहीं गया, यकीन के साथ तो नहीं कहा। फिर ये शक क्यों कर रहा हूँ? मदीना शरीफ में जो सैयद हैं, अंसारी हजरात हैं, मदीना शरीफ में जो सैयद हैं, औलाद में हैं, मदीना शरीफ में जो सादात हैं या जो सहाबा की औलाद में से करते हैं, वो कौन सा मसलक मानते हैं? क्या मसलक की हालत किनारे लगाते हैं मदीना शरीफ में वो लोग? देखिए उनके अकाइद, जिनके अकाइद हालत के झंडा उठाते हैं मदीना शरीफ में हर साल, जिनके अकाइद अहले ईमान की तरह हैं, वो अहले ईमान से हैं। मदीना शरीफ में अहले सुन्नत के अकाइद पर है तो वो अहले सुन्नत से हैं। ये बताओ, मदीना शरीफ में क्या उर्स करते हैं? क्या ज़ियाउद्दीन मदनी रहमतुल्लाह अलैह हमारे के आलात के झंडे गाड़ते थे? क्या वो आलात की तबलीग करते थे? तबलीग करते थे, कौन से उन्होंने तबलीग की? कौन से इमाम बनाए? कौन से आलिम बनाए वहाँ पर रह के 40 साल? आप जो पूरी दुनिया के बारे में गुफ्तगू करते हैं, ज़ियाउद्दीन मदनी 40 साल रहे, अपने बेटे की शादी की, फजलुर रहमान अभी इंतकाल हुआ 15 साल पहले। किसने निकाह पढ़ाया वहाँ? कौन गवाह बना? कौन वकील बना? किसकी लड़की से शादी की उन्होंने? 40 साल कैसे रहे मदीने शरीफ में, जब मदीने शरीफ में सब वहाबी हैं? अब अगर किसी सुन्नी है तो सुन्नी किसके पीछे नमाज पढ़ते हैं? सुन्नी, जिन्हें आप सुन्नी बता रहे हो वो भी वही नमाज पढ़ते हैं इमाम हरम के पीछे। अरे आप कौन से महाज कायम कर रहे हो ये तो बताओ मुझे। उनका निकाह होता है कि नहीं? मदीना शरीफ में रहने वालों का जो वहाँ रहते हैं उनका निकाह हो जाता है? अरे आप कौन से महाज कायम कर रहे हो? बात करके किसी से और जो है रिकॉर्डिंग करके रहते हैं उनका निकाह हो जाता है कि नहीं हो जाता? और तुमने जो ये व्यूज के चक्कर में या पैसे के चक्कर में किसी चीज के चक्कर में जो तुम ये काम कर चाहते हो, अगर आप अल्लामा ताहिरुल कादी की तरह या खतीब इनकलाब इमाम अहले सुन्नत मौलाना उस्मान साहब जो शाही इमाम पंजाब हैं, इनकी तरह आप इनकलाबी इमाम बनो तो फिर आप सबको मुसलमान समझो, जब तक किसी से कुफ्र ना हो। मैं नहीं कह रहा गुस्ताख रसूल को मुसलमान समझो, गुस्ताख रसूल तो काफिर है, लेकिन तो किसी की गुस्ताखी जब देखोगे जब तो कि आंख बंद करके हर एक के बारे में शक करोगे, ऐसा होगा वैसा होगा। आपकी बातें जो है वो दो तरफा रहती हैं। नहीं, आप इमाम अहले सुन्नत बनो। मुफ्ती साले साहब शेखुल मशाइख ज़माने के मुफ्ती साले साहब जामिअतुल रज़ा में शेखुल हदीस है, मेरे उस्ताद हैं। आपके उस्ताद हैं? और ताजदार अहले सुन्नत उस्तादुल उलमा फ़क़ीहुल हिंद मुफ्ती अय्यूब खान साहब नईमी रहमतुल्लाह अलैह मेरे उस्ताद हैं। मैंने हदीस सुना है जामिआ नईमिया में। रहमतुल्लाह ताला अलैह बना दिया किसी आपने। तो गैर साहबा को जब रज़ियल्लाहु कह सकते हैं तो जिंदों को रहमतुल्लाह भी कह सकते हैं। बरेलवी लोगों के हिसाब से इस्तिदलाल किया मैंने। नहीं, मेरी बात सुनिए, गैर साहबा को रज़ियल्लाहु नहीं कह सकते। रहमतुल्लाह ताला अलैह जो वज़ा है वो एक तरह से उनके लिए है जो दारे फना से दारे बका की तरफ। तो इसी तरह रज़ियल्लाहु उन्हीं के लिए जो साहबा है, तो वो तो अभी जिंदा है ना मुफ्ती अय्यूब साहब। नहीं चलो तो ठीक है, जो रज़ियल्लाहु जो साहबा है उनको कहा जाए। नहीं, मैं इस पे बहस नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा हूँ वो तो जिंदा है। गैर साहबा को रज़ियल्लाहु कहना जायज है क्या? किसे? गैर साहबा को रज़ियल्लाहु तबारक व तआला अन्हु, रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो इसके माना है। नहीं, गैर साहबा को जायज है क्या? माना के एतबार से देखो, तो जब जायज है गैर साहबा को तो मुफ्ती अय्यूब साहब को रहमतुल्लाह अलैह कहना भी जायज है, मायने के एतबार से कि अल्लाह की रहमत उन पर, जैसे आप कह रहे हो मायना के एतबार से। यहाँ मैं जैसे अस्सलाम वालेकुम, मैं जब मुफ्ती साहब के पास जाऊंगा तो यूं तो कहूँगा अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, कि सलाम अल्लाह की रहमत। यहाँ हर जगह कलाम जो है हर एतबार से नहीं होता है, जायज नजायज के एतबार से नहीं है। अलैहिस्सलाम कहना क्यों कर जायज नहीं है? इमाम बुखारी ने लिखा अलैहिस्सलाम, गौसे पाक ने अलैहिस्सलाम लिखा, इमाम हुसैन को कहाँ अब्दुल अजीज साहब ने अलैहिस्सलाम लिखा, आप इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम क्यों नहीं कहते? अरे कहाँ आप गुफ्तगू करते हो? जब आप आला हज़रत को रज़ियल्लाहु कह सकते हो ये दलीलें बनाकर के रज़ियल्लाहु के क्या माने तो अलैहिस्सलाम के क्या माने?
उन पर सलाम। इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम इमाम बुखारी ने लिखा, पूरी बुखारी शरीफ पढ़ो अलैहिस्सलाम लिखा है, और गौसे पाक ने गुनियत तालिबीन में अलैहिस्सलाम लिखा है इमाम हुसैन को। आज जैसे लालपुर है, बस्तौर है, मुरादाबाद है, यहाँ के बच्चे के से पूछ लो, पुराने लोग कहेंगे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। अब आप कहोगे नहीं नहीं जायज नहीं है, तो वो तो गुमराह हो जाएंगे। लालपुर बस्तौर में आप वो तो गुमराह हो जाएंगे, कह देंगे यार हम तो देवबंदी बन जाएंगे यार, भगावे तो सुन्नी बरेलवी लोग तो इमाम हुसैन को भी अलैहिस्सलाम नहीं कहते, चलो देवबंद चलो। आप आज नहीं लालपुर बस्तौर, देवबंद वाले तो अलैहिस्सलाम कहते हैं इमाम हुसैन को। अरे आप जो है लालपुर मुरादाबाद में देवबंदी बहुत बढ़ गए, 70% हो गए देवबंदी मुरादाबाद में। क्यों हो गए? तो तुमने कहा कि देवबंदी वाले इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम नहीं कहते, सईदा फातिमा ज़हरा को अलैहिस्सलाम नहीं कहते, देवबंद वाले कह देते हैं अलैहिस्सलाम। आपने कहा कि देवबंदी तो रोक दी, आप तो बता दो मुझे। अरे तो तुम ही तो बढ़ा रहे हो, जब तुम इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम नहीं कहोगे तो देवबंदी तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे कि यार चलो ये तो अलैहिस्सलाम नहीं कह रहे इमाम हुसैन को, अपन तो देवबंद चलते। आपने रोक ली कहीं? आप शाही में चले जाओ, शाही वाले आपने रोक ली, वो इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम कहने को क्या मना करेंगे? आपने कौन सा महाज कायम कर लिया? आपने कहाँ वहाबियत रोकी ये बताइए। आपने कहाँ झंडे गाड़े हैं? आपने कहाँ दीन की तबलीग कर दी? आपने कहाँ जमात का आलम है? तुमने कौन से सुन्नियत के आलू बैंगन टमाटर बोल दिए? हमने अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ तक हो रहा है हम तो अहले सुन्नत वल जमात की तबलीग कर रहे हैं। तो इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम कहो अगर सुन्नी बनना है तो। फतावा आलमगीरी पढ़ी है आपने? तो उसमें क्या लिखा है? नहीं, फतावा आलमगीरी पढ़ी है कि नहीं पढ़ी? फतावा आलमगीरी से बड़ा मर्तबा बुखारी शरीफ का है। बुखारी शरीफ में फतावा आलमगीरी पढ़ी है या नहीं पढ़ी है? फतावा आलमगीरी से बड़ा मर्तबा बुखारी शरीफ का है कि नहीं? उसमें इमाम फतावा आलमगीरी आपने पढ़ी है या नहीं पढ़ी है? मनाक़िब फातिमा अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हर जगह लिखा है। दुर्र मुख्तार आपने पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है? ये बताओ इमाम बुखारी ने अलैहिस्सलाम लिखा है। अच्छा ये बताइए मज़हब के इमाम 4 हैं कि नहीं है? नहीं ये बताओ कि आप गौसे पाक से बड़े हो क्या? आला हजरत गौसे पाक से बड़े हैं? शरा के 4 इमाम हैं क्या नहीं है? की बात मानोगे, गौसे पाक की नहीं मानोगे? गौसे पाक ने अलैहिस्सलाम लिखा है इमाम। ये बताइए इमाम बुखारी अभी कोटा वालों को ना, उदयपुर वालों को बरेली वाले बहुत जिद्दी हैं, इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम नहीं कहते, तो कोटा वाले उदयपुर वाले भी छोड़ देंगे आला हजरत को, नहीं मानना बाला हजरत को। इमाम बुखारी शाफिई हैं या हनफी हैं? शाह अब्दुल अजीज साहब ने अलैहिस्सलाम लिखा, तो ये आला हजरत कौन होते हैं? छोड़ देंगे कोटा वाले, उदयपुर वाले, नासिक वाले और चित्तौड़ वाले भी। कह रहे यार भगाओ इन्होंने तो अलैहिस्सलाम कहने को मैंने लिखा है इमाम हुसैन। वो अख्तर हुसैन अलीमी ने कहा है जो इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम कहता है तौबा करे, ये गौसे पाक से तौबा करवाएगा जमदा शाही वाला, इतना बड़ा मुफ्ती हो गया। इमाम बुखारी से तौबा करवाएगा, इतना बड़ा मुहद्दिस हो गया है। लालपुर बस्तौर कब आ रहे हैं आप? चलो एक बार इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम कहो तो मैं बताऊं। नहीं पहला आप बता दीजिए। इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम नहीं कहोगे? हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम के नवासे हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। सीधे नाम लेके बोलो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, डरो मत। मुस्तफा जाने रहमत। नहीं डर क्यों ना? बरेली वाले से इतना क्यों डरते हो? आला हजरत वाले नाराज हो जाएंगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, सीधे अलैहिस्सलाम। वो तो अलैहिस्सलाम कहो या अलैहिस्सलाम एक ही बात होती है। अलैहिमा दो के लिए आता है, तस्निया के लिए आता है, अलैहिम जमा के लिए आता है, अलैहिमा तस्निया के लिए। अब आपने अलैहिस्सलाम कहा, जब भी आपके ऊपर वही बात आई। हम तस्निया में बोल रहे हैं ना। बरेली वाले से इतने क्यों डर रहा हो कि इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम कह दूंगा तो मेरे ऊपर फतवा लग जाएगा कुफ्र का, ये गुमराहियत का। अब बताइए ना कब आ रहे हैं लालपुर बस्तौर? कालपी वाले भी बहुत डरते हैं बरेली वाले से। कालपी का पीर है ना, बरेली के मसोली के पीर बिलगिराम बहुत डरते हैं। आप कब आ रहे हैं? कब आ रहे हैं इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम? कालपी वाले मसोली वाले नहीं कहते। आप कब आ रहे हैं? कब बताइए कब आ रहे हैं आप? मैं आऊंगा, बाद में बताएंगे। बात हो गई फिर दिन में बात। नहीं मेरी बात सुनिए जरा, 2 मिनट मेरी बात सुन लीजिए। आप कब आ रहे हैं मुरादाबाद? लालपुर बस्तौर कब आ रहे हैं? आपसे बात करनी है। बाद में करेंगे, बाद में बताएंगे इंशाल्लाह दिन में, ठीक है? बाद में नहीं, आप जो है ये उल्टी सीधी गुफ्तगू करते हो, फिर उस पर सोशल मीडिया पे डालते हो। जिन्होंने हज करने गए वहाँ पर नमाज पढ़ी, उनका हज हो गया कि नहीं? जमात ये आप ये बताइए। जैसे आपके लालपुर से जमात से पढ़े नमाज, तो काफिर हो गए क्या वो? बगैर इजाजत के किसी की रिकॉर्डिंग करके डालना यूट्यूब पर, सोशल मीडिया पर, ये जायज है? खयानत है या नहीं? ये तो तुमने खुद ही करी थी बात, इसलिए मैंने ताकि लोग आपकी बातों से लोग फैजियाब हों और ये जाने कि हमें इमाम हरम के नीचे नमाज नहीं पढ़ना है, वहाँ के अपनी रिकॉर्डिंग
میں یوٹیوب پہ ڈالنے کی اجازت نہیں دیتا. نہیں کیوں نہیں, اس سے فائدہ ہوگا لالپور والوں کو, دستور والوں کو بھی. وہ کوئی فائدہ نہیں. ہاں یار حرم والے کو, فائدہ نہیں. وہاں کے امام حرم کو مسلمان نہیں ماننا, ہمارا یہ آپ کی ظفر اقبال قصہ ہے, کچھ فائدہ نہیں ہوگا, کوئی فائدہ نہیں ہے. مسلمان نہیں مانتا تو ہمیں بھی نہیں ماننا ہے. فائدہ ہوگا نا لالپور والوں کو. آپ کی گفتگو سے قوم کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. نہیں تمہاری سے فائدہ ہوگا نا, یہ سنیں گے کہ ہاں یار دیوبندی کافر ہے, یہ تو فائدہ ہوگا. آپ ڈر کے